سرکار کا سامان کہاں سے لاؤں مصطفیٰ سا کوئی ایمان کہاں سے لاؤں مدح سرکار کا سامان کہاں سے لاؤں مصطفیٰ سا کوئی ایمان کہاں سے لاؤں تیرے کہنے پہ جو عمران کا انکار کروں پھر محمد کا نکاح خان کہاں سے لاؤں محمد کو ابو طالب نے یہ وہ سچ ہے جو بسد شان نبی زندہ آج زندہ ہے اگر دین محمد شاہ اس کا مطلب ہے کہ عمران نبی زندہ خاک مجھے میں کمال را کھا ہے خاک مجھے نام پر
پردے میں آل را نام پردے میں آل را حق نے دل بری تیرا اعداد کب کا مر جاتا تیرے ٹکڑوں نے پالنا Oh.